ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے. اچھا محمد قاسم بھائی پوچھتے ہیں کیا شوہر بیوی ایک گلاس میں دودھ پی سکتے ہیں؟ ان کے علاوہ بھی بہت ساری جگہ سے یہ سوال آیا ہے اور صرف دودھ تک بات سیمت نہیں ہے. بہت سارے لوگ کھیر کے بارے میں بھی پوچھا ابھی کچھ دن پہلے, کیا ایک کٹوری میں کھیر کھانا شوہر کو بیوی کو جائز ہے؟ کہ ان کے بڑے منع کرتے ہیں, اسی طرح ایک گلاس میں دودھ پینے کو منع کرتے ہیں. دودھ والی کوئی بھی چیز اگر ایک گلاس میں ہو یا ایک برتن میں ہو تو اس کو ہسبینڈ اور وائف ایک ساتھ نہیں کھا سکتے, یعنی ان کا جھونٹا نہیں کھا سکتے. اس کے پیچھے کا لاجک کیا ہے یہ تو سمجھ میں نہیں آتی, بات کیا آخر کہاں سے نکلی ہے, کیونکہ کہیں نہ کہیں کچھ بات ہوتی ہے تو اس کے پیچھے کچھ حکمت ہوتی ہے. کوئی لاجک ہوتا ضرور ہے, چاہے وہ ویلڈ ہو یا انویلڈ ہو, لیکن ہوتا ضرور ہے. اور وہاں سے پھر وہ عوام کے اندر مشہور ہو جاتی ہے, جبکہ شریعت میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے. شوہر کو بیوی کا ایک ہی گلاس کا جھوٹا دودھ, یا پھر بیوی کو شوہر کا ایک ہی گلاس کا جھوٹا دودھ یا کھیر وغیرہ کھانا, اس میں حرج نہیں ہے. بلکہ کوئی دودھ سے بنی ہوئی چیز شوہر کے منہ سے بھی کھا سکتی ہے لے کر, بیوی اسی طرح شوہر بھی. اور دودھ پینے یا کھیر کھانے کے تعلق سے بھی وہی ہے کہ کھانے پینے میں کوئی حرج نہیں. اب جہاں تک شاید میرا اندازہ ہے, یہ اس لیے ہوتا ہوگا کہ وہ دودھ کی بنی ہوئی ہوتی ہے تو کہیں دودھ شریک بہن بھائی نہ ہو جائیں, غالباً ایسا خیال کرتے ہوں گے. لیکن تھوڑا تعجب والی بات یہ ہے کہ دودھ تو بھینس کا ہوتا ہے, تو یہ تو بھینس کے بہن بھائی ہو جائیں گے اگر ایک ساتھ دودھ کی بنی ہوئی چیز کھائیں گے پئیں گے. کیونکہ قاعدہ تو یہی ہے کہ جس عورت کا دودھ پیا جاتا ہے پینے والا اس کی اولاد قرار پائے گا. تو اگر یہ دودھ یا کھیر یہ بھینس کے دودھ کی بنی ہوئی ہے تو یہ تو بھینس کی اولادیں ہوں گے, تو اس میں آپس میں بہن بھائی تو تب بھی نہیں ہوں گے. ہاں بھینس کے بہن بھائی تو ہو جائیں گے, آپس میں بہن بھائی بھینس کا دودھ پینے سے نہیں ہوتے. بھلے ہی ایک ہی تھن سے بھی اگر کوئی لڑکا یا لڑکی بھینس کے دودھ پی لے اور اس کے بعد وہ بعد میں نکاح کرنا چاہے تو ان کے نکاح پہ بھی کوئی حرج نہیں آئے گا, نکاح بھی ہو جائے گا. کیونکہ جب یہ دودھ کے اندازے سے یہ لگتا ہے کہ جب وہ ایک گلاس میں بڑے لوگ دودھ پینے کو منع کر رہے ہیں کہ کہیں یہ دودھ ایک دوسرے کا, یعنی ایک ہی دودھ کو دو جنے پئیں گے تو بہن بھائی نہ بن جائیں, تو ایک ہی بھینس کا دودھ پینے میں بھی وہی مسئلہ ہے. اور غور یہ نہیں کرتے کہ جن گھروں کے اندر بھینس کا یا گائے کا دودھ آتا ہے تو وہ بھی تو چائے پیتے ہوں گے یا دودھ پیتے ہوں گے, تو ایک ہی بھینس کا دودھ ہے وہی پوری فیملی پی رہی ہے, تو سارے بھینس کی تو اولاد نہیں ہو رہے نا. تو اسی طریقے سے یہ شوہر بیوی کو بھی نہیں روکنا چاہیے, پینا چاہیے, اس میں کوئی حرج نہیں ہے. ساری خرافاتی باتیں ان کو ختم کرنا چاہیے, جہالت کی باتیں ان کو مٹانا چاہیے. بلکہ جہاں پہ آدمی قادر ہو اس طریقے کے معاملات کو ختم کرنے پر تو اس کو چاہیے کہ جان بوجھ کر اس کے خلاف عمل کرے, تاکہ نئی نسل دیکھیں کہ عمل صحیح کیا ہوتا ہے اور وہ پرانا عمل ختم ہو. ابھی ترغیب کو آگے بڑھائے چلے جاؤ کہ ایک گلاس میں دودھ نہیں پینا, اور ذہن میں تصور یہ رکھنا ہے کہ کہیں بہن بھائی نہ ہو جائیں. اور یہ سوچ بھی نہیں رہے کہ اپنے انسان کے تو نہیں ہوں گے, بھینس کے بچے ہو جائیں گے پھر تو. اور وہی دودھ گھر کے اندر آتا ہے تو اس میں ناشتہ بھی بن رہا ہوتا ہے, وہی چائے بن رہی ہوتی ہے تو پوری فیملی پی رہی ہوتی ہے, تب اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. لیکن اگر وہی ایک ہی گلاس میں آ جاتا ہے تو شاید پیتے ہیں. اور یہ ہو سکتا ہے بات یہ نہ ہو, کوئی دوسری ہو, لیکن خیر جو بھی بات ہو, اور تصور یہ رکھنا نہیں چاہیے کہ اس میں کوئی مسئلہ ہوگا. شوہر بیوی ایک ہی گلاس میں دودھ وغیرہ, دودھ کی بنی ہوئی کوئی بھی چیز, کھیر وغیرہ ایک دوسرے کا جھوٹا کھا سکتے ہیں, اس میں کسی قسم کا کوئی حرج والی بات نہیں ہے. اور اگر کسی کے وہاں کوئی الگ رواج ہو گاؤں میں, قصبے میں, شہر میں, تو وہ اپنے کمنٹ باکس میں ایک دفعہ لکھ کے بتا دے کہ بھائی کس طرح کیوں منع کرتے ہیں, تو اس پہ بعد میں غور کر لیا جائے گا. مجھے سمجھ میں آ رہا ہے شاید وہ کہیں رشتہ تعلق نہ ہو جائے, بہن بھائی نہ بن جائے, اور یہ معاملہ لگتا ہے بس. پتھر میں اثر